बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम सबक पढ़ेंगे मेल जोल के आदाब। सबसे पहले आपने अपनी किताबें अपने सामने खोल के रखनी है। जैसे कि मैं आपके सामने साथ साथ यहाँ से सबक पढ़ती भी जाऊँगी, आपने उसको गौर से सुनना है, अल्फाज के तलफ़्फ़ुज़ पे गौर करना है, कौन सा लफ्ज़ किस तरह से अदा किया जाता है, और उसके बाद आपने उसको समझना भी है। सबक शुरू करेंगे। इंसान की सबसे बड़ी खूबी यह है कि उसे ज़िंदगी गुजारने के अच्छे अच्छे तरीके आते हों। उससे ना सिर्फ ज़हन और दिल साफ़ होता है, बल्कि बंदा अपने रब की खुशनुदी भी हासिल कर लेता है। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि अल्लाह ताला ने ये कायनात तख्लीक की, इस कायनात के अंदर हर इंसान, हैवान, चरिंद परिंद तमाम मखलूक़ात को तख्लीक किया। अब अल्लाह ताला ने उन तमाम मखलूक़ात में इंसान को अफ़ज़ल तरीन करार दिया, यानी इंसान को अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा दिया। अब इंसान को तमाम मखलूक़ात से अफ़ज़ल क्यों करार दिया? क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को एक बेहतरीन दिमाग दिया है, एक बेहतरीन ज़हन दिया है, जो कि सोच सकता है, समझ सकता है और तमाम मखलूक़ात से बेहतर ज़िंदगी गुजार सकता है। तो उस बेहतर ज़िंदगी गुजारने को, उस बेहतर ज़िंदगी के लिए गुजारने के लिए अच्छे अच्छे तरीके और सलीके से वो अपनाता है और उन कुछ उसूल अपनाता है इंसान, और उससे वो ऐसी अच्छी और बेहतरीन ज़िंदगी गुजारता है, जो कि हमारे सामने आप देख भी रहे हैं, हम गुजार भी रहे हैं। आपने देखा है कि इंसान तमाम तर मखलूक़ात से अच्छी ज़िंदगी, बेहतर ज़िंदगी गुजार रहा है। तो इस तरह से जब इंसान एक बेहतरीन ज़िंदगी गुजारता है, अपने तरीक़ों असूलों पे अमल करते हुए, अच्छे तरीक़ों पे चलते हुए, तो उससे अल्लाह ताला भी खुश होता है और उसे उसके समरात ज़िंदगी में भी मिलते हैं। आगे देखेंगे, हम देखते हैं कि मारूफ़ इंसानों ने पुरसुकून और कामयाब ज़िंदगी गुजारने के लिए अच्छे अच्छे उसूल अपनाए हैं। बाज़ लोगों ने नेक और आलिम फाज़िल लोगों की ज़िंदगी से अच्छे उसूल लिए हैं, बाज़ ने उन आदाब पर अमल किया जो सेहत के उसूलों की रूह से फ़ायदेमंद हैं। लेकिन सबसे अच्छे उसूल और आदाब वही हैं जिन पर अमल करने का हुक्म हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है। अच्छा, जब हम ज़िंदगी गुजारने के लिए कुछ अच्छे अच्छे तरीके, उसूल और तरीके अपनाना चाह रहे होते हैं, तो हम उसके लिए क्या करते हैं? हम देखते हैं कि हमारे से पहले जो कामयाब लोग गुज़रे हैं, मारूफ़ का मतलब होता है मशहूर, तो हम देखते हैं कि हमारे से पहले जो कामयाब और मशहूर लोग गुज़रे हैं, उनकी ज़िंदगियाँ कैसी थीं। उनको ऑब्ज़र्व किया जाता है, उन पे रिसर्च की जाती है, तो उनमें से कुछ अच्छे अच्छे उसूल तरीके अपनाए जाते हैं जिनसे एक अच्छी और कामयाब ज़िंदगी गुजारी जा सके। इसी तरह जो अल्लाह के नेक लोग गुज़रे हैं, उनकी ज़िंदगियों पे भी रिसर्च की जाती है और उसमें से भी उसूल वज़ा किए जाते हैं। आलिम फाजिल यानी बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे लोग, उनकी ज़िंदगियों को भी देखा जाता है और कुछ ऐसे उसूल भी अपनाए जाते हैं जो सेहत के हिसाब से हमारे लिए अच्छे होते हैं। सेहत के उसूलों में जैसे सुबह उठ के वर्जिश करना, इससे हमारी सेहत अच्छी रहती है, हम ये भी अपना लेते हैं। गर्ज़ हम वो तमाम तर उसूल अपनाते हैं जिनसे हम एक बेहतरीन ज़िंदगी गुजार सकें। अच्छा, जब हमने ये सारी तहकीक की, ये सारी रिसर्च की, हमारे पास जो भी उसूल वज़ा होके हमारे सामने आए, तो हमें पता चला कि दरअसल ये तो वही सारे उसूल हैं जो कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताए, जो हमें इस्लाम ने बताए, जो हमें अल्लाह ने बताए। बल्कि वो उसूल इन सब उसूलों से ज़्यादा बेहतरीन हैं। तो हम इस नतीजे पर पहुँचते हैं कि अगर हम सिर्फ़ अपने मज़हब इस्लाम पे और अल्लाह ताला के बताए हुए उसूलों पे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पे अपनी ज़िंदगी गुजारनी शुरू कर दें, कि उनके तरीके पे जो उन्होंने अपनी ज़िंदगी जिस तरीके से गुजारी, सिर्फ़ उसको ही अपना लें, तो आप समझ लें कि आप ज़िंदगी के बेहतरीन उसूलों को अपनाए हुए हैं। तो गर्ज़ हमें अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करनी चाहिए। अच्छा, अब हम थोड़े से कुछ ऐसे उसूलों पे बात करेंगे जो कि आम रूटीन में ज़िंदगी में हमारे पास छोटी छोटी बातें हैं, उनके ऊपर अब बात करेंगे। दूसरों से मिलते वक्त हमेशा अस्सलाम वालेकुम कहना चाहिए। ये अल्फाज इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि आप अपने भाई की सलामती चाहते हैं और आपका दिल बुग़्ज़ से साफ़ है। सलाम का जवाब देने वाला भी ऐसे ही जज्बात का इज़हार करता है। अच्छा, अब बेसिक है, सबसे बुनियादी चीज़ है, सबसे पहले जब हम किसी से मिलते हैं तो क्या करते हैं? अस्सलाम वालेकुम हमारे इस्लाम ने, हमारे मज़हब ने, हमारे अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है। अब आप इसकी गहराई में जाएँ, देखें सलामती, अस्सलाम वालेकुम का मतलब क्या है? अस्सलाम वालेकुम का मतलब है तुम पर सलामती हो।
جب ہم کسی سے ملیں گے اس کے اوپر سلامتی بھیجیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اس شخص کے لیے اپنے دل میں کوئی بغض نہیں رکھتے، کوئی بری بات نہیں رکھتے، کوئی اس کے لیے نفرت نہیں رکھتے۔ تو ظاہر ہے جب آپ کسی پہ سلامتی بھیج رہے ہیں تو اٹ مینس کہ آپ کو اس سے پیار ہے، آپ اس کی بھلائی چاہتے ہیں، تبھی تو اس پہ سلامتی، اس کو دعا دے رہے ہیں۔ اب جب دوسرا سننے والا ہے وہ جب دعا سنتا ہے تو اچھا لگتا ہے دل کو، وہ خوش ہوتا ہے، اس کو پتہ چلتا ہے کہ آپ اس سے کتنا پیار کرتے ہیں، اس کے لیے کتنے فیئر ہیں، کتنے اچھے ہیں آپ، تو وہ بھی جواب میں آپ کو کہتا ہے وعلیکم السلام، اور تم پر بھی سلامتی ہو۔ اب اتنے اچھے جذبات کا اظہار کر دیں گے جب آپ ایک دوسرے کے ساتھ، تو ڈیفینیٹلی آپ کے تعلقات اچھے ہوں گے، معاشرے میں ایک اچھا طریقہ ساروں کو پتہ چلے گا، ایک اچھے طریقے پہ سب عمل کریں گے اور آپس میں پیار محبت بڑھے گا۔ آگے پڑھیں گے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنے بھائی کے ساتھ مسکرا کر ملنا بھی صدقہ ہے۔ اب آپ دیکھیں کتنی چھوٹی سی بات ہے جس میں نہ آپ کے پیسے خرچ ہوتے ہیں، نہ آپ کی محنت لگتی ہے، نہ بہت مشکل کوئی کام کرنا پڑتا ہے۔ سمپل جب آپ کسی سے ملتے ہیں تو تھوڑا سا مسکرا کے اس کو سلام کریں، اس سے بات کریں، جو بھی بات آپ نے کرنی ہے مسکرا کے کرنی ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ اس مسکراہٹ سے کتنے فائدے آپ کی زندگی میں آتے ہیں اور کتنے اچھے طریقے آگے دوسروں میں بھی آپ ٹرانسفر کر رہے ہوتے ہیں اس طرح سے۔ آگے دیکھیں، مزید ایکسپلین کیا جاتا ہے کہ دوسروں کے ساتھ میل جول کے دوران اچھی اور نیک خواہشات کا اظہار کرنا چاہیے، اس سے آپس کا پیار بڑھتا ہے اور دشمنی ختم ہوتی ہے۔ گفتگو میں ایک دوسرے کی عزت کا خیال رکھنا چاہیے، ایک دوسرے کی خیریت دریافت کرنا، بیمار پرسی کرنا بڑے ثواب کا کام ہے۔ اسلام میں دوستوں اور رشتہ داروں سے میل جول رکھنے والوں کے لیے بڑا اجر ہے۔ اب یہی بات آگے ایکسپلین کی گئی ہے، آگے اس کو مزید واضح کیا گیا ہے کہ آپ نے جب کسی سے ملنا ہے تو اچھی اچھی باتیں کرنی ہیں اور اس کے ساتھ پیار محبت سے بات کرنی ہے، عزت سے بات کرنی ہے، آپ جناب کر کے بولنا ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ دوسرے کے دل میں آپ کے لیے اچھے جذبات پیدا ہوتے ہیں، وہ بھی آگے سے اچھے جواب دیتا ہے آپ کو، آپ بھی اچھے جواب دیتے ہیں، تو پھر یہ معاملہ جو ہے وہ اچھائی کی طرف چلا جاتا ہے، ایک دوسرے کے دل میں برائی پیدا نہیں ہوتی، معاشرے میں ایک غلط تاثر نہیں بڑھتا۔ اچھا، بیمار پرسی کرنا یعنی جو بیمار ہے، مریض ہے، اس کے پاس جائیں، اس کی خیریت دریافت کریں، اس سے اچھی اچھی باتیں کریں، حوصلہ مند باتیں کریں کہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے، اس طرح سے۔ تو اسلام نے ہمیں اس بات کی بہت زیادہ ترغیب دی ہے کہ اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور بیماروں، مریضوں کے ساتھ اور سب لوگوں کے ساتھ پیار محبت کے ساتھ معاملہ رکھیں، ان کے ساتھ پیار محبت سے بات کریں، اس سے معاشرے میں پیار محبت ہی پھیلتا ہے۔ یہ جو پیار محبت ہے نا، یہ کنٹیجیس ہوتے ہیں، مطلب یہ پھیلتے چلے جاتے ہیں۔ اگر آپ اچھے طریقے سے کسی سے بات کریں گے وہ بھی اچھے سے کرے گا، پھر آگے اچھائی ہی بڑھتی جائے گی۔ اگر آپ بدتمیزی سے بات کریں گے تو وہ بدتمیزی ہی بڑھتی جائے گی، رائٹ؟ اچھا، اب آگے ایک اور اصول کے اوپر بات کی گئی ہے، اس کو دیکھیں گے۔ ملاقات کے لیے کسی کے گھر جانا ہو تو اس کے دروازے پر دستک دے کر پہلے اجازت لینی چاہیے۔ اجازت لینے کا سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ 3 بار پوچھیں، اجازت نہ ملے تو واپس آ جائیں اور اس سے دل میں کوئی ناراضی نہ رکھیں۔ اب ہوتا کیا ہے، جب آپ کسی کے گھر جا رہے ہیں نا، آپ نے پہلے بے شک دروازہ کھلا ہوا ہے، ایسے ایک دم دناتے ہوئے اندر نہیں گھس جانا، بلکہ میں تو آپ سے یہ کہوں گی کہ آپ نے اپنے گھر میں بھی اپنے بہن بھائی کسی کے کمرے میں آپ نے جانا ہے تو وہاں بھی دروازے پہ نوک کر کے جائیں۔ کسی کے گھر میں جائیں تو ایک روم سے اٹھ کے دوسرے روم میں جائیں تب بھی نوک کریں، اس کو اپنی زندگی کا اصول بنا لیں۔ یہ بہت ہی اچھی بات سمجھی جاتی ہے اور آپ اس سے بہت سے فائدے اٹھائیں گے۔ آپ یہ صرف اس کو آہستہ آہستہ اپنی زندگی میں داخل کر کے دیکھیں۔ اچھا، آپ نے دروازہ بجانا ہے 3 بار، اگر وہ دروازہ نہیں کھولتے آپ نے واپس آ جانا ہے اور بالکل اس بات پہ برا نہیں ماننا، کیونکہ دوسرے کے کوئی پرابلم ہو سکتے ہیں، کوئی مسئلے ہو سکتے ہیں، وہ ہمیں نہیں پتہ، لیکن آپ نے اچھا ہی سوچنا ہے۔ آگے دیکھیں گے، میل جول کے آداب کا خیال رکھنے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ دلوں سے کدورت دور ہوتی ہے اور ہماری معاشرتی زندگی پرسکون ہو جاتی ہے۔ ہم آپس میں میل جول رکھتے ہوئے محبت اور خدمت خلق، خدمت انسانیت کی راہ میں بہت آگے بڑھ سکتے ہیں۔ یہی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا منشا ہے۔ تو آپ نے ان سمپل اپنے آپ کو پیار محبت کے دائرے میں رکھنا ہے، آپ نے معاشرے میں ایک پرسکون اور اچھائی اور خلوص اور محبت کو پھیلانا ہے۔ اسی سے ہمارے اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتے ہیں اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی یہی طریقہ کار تھا۔ تو پیارے بچوں، آپ نے اس سبق کو اسی طرح سے بلند آواز میں خود گھر میں پڑھنا ہے، مشکل الفاظ کو بھی آپ نے دہرانا ہے اور اس کے بعد آپ نے اس کی املا یاد کر کے لکھنی ہے۔
اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔